ज़ैगम साहब, वज़ीर आज़म साहब ने फरमाया आइन और झंडे को तस्लीम करने वालों से ही बात होगी। बलूचिस्तान में होने वाले इंतखाबात, हकीकी मैंडेट से महरूम हुकूमतें, इशारों पर बनी जमातें, बाप हमारे सामने रही, मिलिट्री ऑपरेशंस, 2018 के हाइब्रिड निज़ाम की पहली तजर्बागाह बलूचिस्तान था। जबरी गुमशुदगियों की शिकायत और वसाइल की लूट मार, ये वहाँ के लोगों के शिकवे हैं। क्या बलूचिस्तान में आइन फ़ाल अंदाज में काम कर रहा है? जो शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि आइन और झंडे को तस्लीम करने वालों से बात होगी, तो वहाँ तो क्या आइन डिलीवर कर रहा है? जी, आइन बलूचिस्तान में डिलीवर नहीं कर रहा। आप उनको आइन दें और उनसे मुतालबा करें कि इस आइन को मानो, और आइन को सबको मानना पड़ेगा। अलहदगी पसंदी के साथ ये चीज़ एक्सेप्टेबल नहीं है। मुझे इजाज़त दीजिए पहले मैं नकवी साहब के बारे में थोड़ी सी बात कर लूँ। हमें तो बताया गया था कि नकवी साहब बहुत बड़े जीनियस हैं, उड़ती चिड़िया के पर गिन लेते हैं, और यहाँ पे सूरत हाल ये है कि वो मरते लोगों की लाशें तक नहीं गिन सकते। दर्जनों मासूम लोग एक दिन में मारे गए, हमारे जवान मारे गए। 8 ज़िलों में पूरा दिन पूरी रात दहशतगर्द दंदनाते रहे। 2006 से लेकर अब तक की ख़तरनाक तरीन सूरत हाल है। बेशक। और वो फरमाते हैं, वज़ीर दाखिला हैं, पोर्टफोलियो भी उनका जहन में रखिए कि ये एक SHO की मार है। अगर ये SHO की मार हैं तो फिर तो सारा मुद्दा उन पर आता है कि वो क्यों इस मसले को हल नहीं कर सके। उन्हें रिज़ाइन देना चाहिए, उसके साथ सूबाई वज़ीर दाखिला को रिज़ाइन देना चाहिए, सूबाई वज़ीर आला को रिज़ाइन देना चाहिए, और बलूचिस्तान के IG पुलिस को रिज़ाइन देना चाहिए। इसका और क्या मतलब बनता है कि एक SHO का मामला है तो फिर ये लोग कर क्या रहे हैं? देखिए, हम इस जंग को लड़ेंगे और इस जंग को जीतेंगे, कोई और ऑप्शन नहीं है पाकिस्तान के पास। लेकिन ये जंग हर जंग की तरह आंखें खोल के लड़ी जाएगी। आंखें बंद करके खुद को धोखे से देने से नहीं लड़ी जाएगी। मोहसिन नकवी साहब की जो पुलिस है, उसका जो SHO है, वो डाकुओं से भी नहीं लड़ सकता। 10-10, 12-12 हमारे पुलिस के जवानों को डाकू एक हमले में मार देते हैं। ये एक नई वेव है जिसके अंदरूनी पहलू भी है और जिसका बैरूनी पहलू भी है। और ख़तरनाक बात यह है कि एक प्रॉक्सी टेररिज्म की शक्ल ले चुकी है, TTP के साथ ये जुड़ चुकी है, जदीद तरीन असला इसके पास आ चुका है। तो एक साइड वो है कि जो हमने उन लोगों का सफाया करना है जिन्हें बंदूक के अलावा कोई ज़बान नहीं आती, जिन्होंने अपने लिए मौत का इंतखाब खुद किया है। उनकी जगह कब्रिस्तान है और उन्हें कब्रिस्तान भेजा जाएगा। ठीक। लेकिन इससे बड़ा चैलेंज, ये आसान चैलेंज है, बड़ा चैलेंज ये है कि हम ये सप्लाई जो उनकी है, नौजवानों की जो सप्लाई उनको दस्तयाब है, उसको बंद किया जाए। बलूचिस्तान के अवाम से इनको अलग किया जाए। बलूचिस्तान के अवाम पे जो उनका नैरेटिव का बढ़ता हुआ असर है, उसको ख़त्म किया जाए। जो आपने बातें बताई थोड़ी ही सही, लेकिन मिडिल क्लास के पढ़े लिखे लोग इनके धोखे में क्यों आ रहे हैं, इनके चक्कर में क्यों आ रहे हैं? इतनी बड़ी नाकामी हमें क्यों देखनी पड़ रही है? ठीक। देखिए, बलोच पाकिस्तान का मोस्ट इंटीग्रेटेड एथनिक ग्रुप है, बिल्कुल अलग थलग नहीं है बाकी पाकिस्तान से। क्या आपको मालूम है कि इस वक्त भी जो सदर पाकिस्तान है वो बलोच हैं? मैं ईरान में था, ज़हदान में मैंने पूछा, मैंने एक बलोच से पूछा तुम्हारा गवर्नर कौन है, बलोच है? उसने कहा नहीं। मैंने कहा मुझे बताओ तुम्हारी याददाश्त में कितने बलोच गवर्नर हैं? उसने कहा कि यहां तो कोई जिले का सरबराह भी बलोच नहीं होता, तुम सूबे के सरबराह की बात कर रहे हो। ठीक हो गया। ज़ैदान यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट से मेरी बात हुई, मैंने कहा कितने यूनिवर्सिटी में बलोच हैं? सर खुजाते रहे, सोचते रहे, बलोच स्टूडेंट याद नहीं आया ज़ैदान यूनिवर्सिटी का। ठीक। मैंने कहा यार ऐसा क्यों है? उसने कहा यार स्कूल की तालीम होगी तो यूनिवर्सिटी तक पहुंचेंगे ना। तो हल ये है कि हम जो सियासी मसला है, जो सियासी पहलू है, उसका सियासी हल करें। ठीक। नौजवानों को वापस इंटीग्रेट करें। बड़ी अच्छी आखिरी में आपको बात जो है, शहजाद साहब ने हमें एक फिगर बताई कि 1 करोड़ 20 लाख लोग, 1 करोड़ 20 लाख लोग कितने बनते हैं? 12 लाख खानदान।
ہم 12 لاکھ خاندانوں کو خوشحالی نہیں دے سکے ان کے اپنے وسائل استعمال کرتے ہوئے. درست بیگم صاحب. ہم ان کے دکھوں کا مداوع نہیں کر سکے, انہیں اپنے ساتھ نہیں جوڑ سکے. یہ سب کچھ کرنا ہوگا, تب ہم آگے بڑھیں گے. ٹھیک ہے حماد صاحب, سیاسی پہلو ہے اور سیاسی حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے. قومی دھارے کا حصہ بننے والے جو سیاست دانوں اور نمائندگی کی بات ہوئی آغاز میں, وہ کیا ان انتہا پسندوں کے آگے بے بس ہوتے جا رہے ہیں؟ اگر ہو رہے ہیں تو کیوں ہو رہے ہیں؟ ان کا نیریٹو کیوں آگے آ رہا ہے؟ مڈل کلاس کیوں حصہ بن رہی اس انتہا پسندی کا؟ یہ ٹھیک ہے, آپ نے جو سوال کیا ہے اس میں بنیادی بات ایک ہے. پہلی بات تو یہ ہوئی کہ ہمیں اقرار کرنا ہوگا کہ ہم نے آج تک جتنی پالیسی بلوچستان پر بنائی وہ کامیاب نہیں ہو سکی ہے. اور یہ پالیسی جو ہے یہ 77 سال کی پالیسی کی بات ہو رہی ہے. وہاں پر ہم 5 تو اعلانیہ آپریشنز کر چکے ہیں, اور اس کے بعد بھی وہاں پر کسی نہ کسی شکل میں آپریشن چلتا ہی رہتا ہے. اور یہ جن آپریشنز کا میں ذکر کر رہا ہوں ان میں سے 2 میں تو ہم نے ایئر فورس بھی استعمال کی تھی. اور ویسے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے کولیٹرل ڈیمیج. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اگر آپ کا ایک ٹارگٹ ہو تو کئی دفعہ آپ کو پورا گاؤں بھی ملیا میٹ کر دینا پڑتا ہے. یہ جو ہم بات کر رہے ہیں نا کہ یہ لڑکے کہاں سے آ گئے, اور اب تو عورتیں بھی آ گئیں اور اتنے بڑے جلوس آ گئے, یہ بات سمجھیے کہ یہ دوسرے دہشت گردوں کے ساتھ ان کو ملائیے مت, یہ مکس مت کیجئے. یہ جو دہشت گرد ہیں جن کے خلاف ہمیں آخری حد تک جانا ہے اور پاک کرنا ہے اس چیز سے, وہ ایک سیپریٹ چیز ہے. لیکن ان لوگوں کے مسائل کو سمجھنے کی ایک دوبارہ ہمیں کوشش کرنا چاہیے اور سنجیدہ کوشش کرنا چاہیے. دیکھیے ہماری کوتاہیوں کی جو فہرست ہے وہ میں نہیں گنوانا چاہتا, لیکن اتنا ہم جانتے ہیں کہ اس مسئلے کے حل کرنے کے لیے کوئی نئی بات ہی کرنا پڑے گی نا. جو ہم نے آج تک طریقے آزمائے وہ تو ناکام ہو گئے ہمارے. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہم نے وہاں پر کیا چیز ہے جو آج تک وہاں پر ہم نے استعمال نہیں کی, اختیار نہیں کی؟ کیا ہمیں وقت آ گیا ہے کہ آئین کے مطابق اس صوبے کو چلانا چاہیے؟ ہم بار بار کہہ رہے ہیں ہم نے وہاں پہ الیکشن کرائے, کیا ہم نہیں جانتے کہ وہاں کس طرح کے الیکشن ہوتے ہیں؟ ہم نے تو 100 کہانیاں وہاں سن رکھی ہیں اور آن گراؤنڈ دیکھ رکھا ہے کہ وہاں پہ الیکشن کی کیا شکل ہے. دیکھیے ہمیں مزید خود کو دھوکہ نہیں دینا چاہیے. ہم ریاست کی پالیسی کو ہی فردر کرنا چاہتے ہیں, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وی نیڈ ٹو ڈائگنوز اٹ رائٹ. ہمیں بیماری کی سمجھ تو آنی چاہیے نا. ہم نے آج تک جو کیا اس کا نتیجہ تو ہمارے سامنے, وہ کس طرح ہم دہراتے جائیں؟ ہم کہیں جی دوبارہ ہم یوں شروع کر دیں گے. بندوق استعمال کیجئے, لیکن یہ جنگ فقط بندوق کی جنگ نہیں ہے, یہ گلاب کے پھول کی بھی ضرورت ہے اس میں. ہم نے آئین کی بات کی, اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں سارے انسانی حقوق. یہ آئین دیتا ہے آپ کو سارے انسانی حقوق, بنیادی حقوق جن کی پاسداری کی ضرورت ہے. میں مسنگ پرسنز اور جبری اغوا ان ساری تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا, لیکن ہمیں بہرحال وہاں آئین اور اس کے تحت وجود میں آنے والی ایک ریپرزینٹیٹیو گورنمنٹ, وسائل کی منصفانہ تقسیم, ہمیں یہ باتیں کرنا چاہیے اور ہمیں لاؤڈلی کرنا چاہیے. یہ دیکھیے اب یہ پھر پنجابیوں کی لاشیں آ گئیں یہاں پر, گھروں کے سہنوں مر جب لاش پڑی ہوتی ہے نا تو جذبات کی سطح کچھ اور ہوتی ہے, اس وقت بہکانے والے لوگ بھی آ جاتے ہیں. پنجابی شوونزم کو مسلسل ہوا دی جا رہی ہے, میں مسلسل دیکھ رہا ہوں سوشل میڈیا پر بھی اور ادھر ادھر. یہ وقت نہیں ہے, یہ نفرت انگیز بیانیہ جو ہے اس سے خبردار رہنے کی ضرورت ہے. ہم نے یہ پہلے دیکھ رکھا ہے نا, وہ آپریشن سرچ لائٹ ہوا تھا نا 25 مارچ کو 70 میں, تو یہ مغربی پاکستان آپ کا کہتا تھا کہ بالکل ٹھیک ہے, اڑا کے رکھ دو ان لوگوں کو. وہ ہم اکثریت کو غدار قرار دے رہے تھے اس وقت, ہم نے اکثریت کو انڈین ایجنٹ قرار دے دیا تھا. یہ غلط طریقہ, یہ نفرت انگیز بیانیے کے نتائج ہوتے ہیں. یہاں پر یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک. نقوی صاحب کے بارے میں اگر 2 فکرے میں بول لوں, بہت ہی ارسپانسبل بات انہوں نے کی ہے, ہائیلی ارسپانسبل سٹیٹمنٹ. وہ شاید یہ اظہار کرنا چاہ رہے تھے کہ اسٹیٹ کے پاس بڑی پاور ہے اور اسٹیٹ کچھ بھی کر سکتی ہے, لیکن یہ کیا بات ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں ایس ایچ او کی مار ہے. انہوں نے کہا محاورتاً بھی کیا کہنا چاہیے ایسا؟ نہیں, یہ دیکھیے آپ نے ابھی کل اپنی جانیں گنوائی ہیں, شہید گنوائے ہیں. آپ 77 سال سے لوگ گنوا رہے ہیں وہاں پر, ہزاروں ہمارے جوان شہید ہو چکے ہیں, اور آپ پوری دنیا اس میں سپر پاور تک آ جاتی ہیں وہاں پر کھیل کھیلنے کے لیے, کبھی سی پیک کے نام پر, کبھی ایک لمبی فہرست ہے. یہ 48 سے شروع ہوا معاملہ, جب افغانستان ڈیورنڈ لائن کے بعد سے معاملہ شروع ہوا تھا. لہٰذا اس بات کو اس طرح کہنا میرا خیال ہے یہ بہت ہی غیر ذمہ دارانہ سٹیٹمنٹ. ٹھیک ہو گیا جی. ایک بریک کی طرف کی رائے آپ کے سامنے ہے. بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے ہم یوٹیلیٹی سٹورز حکومت بند کرنا چاہتی ہے اور ملازمین اسلام آباد میں 3 دن سے احتجاج پر ہیں. اس بریک کے بعد